ہالینڈ کی سب سے بڑی مسلمان مخالف سیاسی جماعت کے سابق رکن نے اسلام قبول کر لیا۔ جورام وین کلیورن نیدرلینڈ کے دائیں بازو کی سب سے بڑی انتہا پسند جماعت کے دوسرے سیاستدان ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا۔ اسلام مخالفت جذبات کی حامل ڈچ سیاسی جماعت پارٹی فار فریڈم کے سربراہ گیرٹ وائلڈرز ہیں جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاحانہ حقوں کا مقابلہ کرانے کا اعلان کیا تھا۔ وین کلیورن سے قبل اسی سیاسی جماعت کے رکن آرنابرٹ ویرون تھے۔ اسلام قبول کیا، انہوں نے وین کلیورن کو اسلام قبول کرنے کے فیصلے پر مبارکباد دی۔ ڈچ ریڈیو سے بات کرتے ہوئے جورام وین کلیورن نے اسلام قبول کرنے کا پس منظر بیان کرتے ہوئے بتایا وہ اسلام مخالف کتاب لکھ رہے تھے، اس دوران ان پر اسلام کے متعلق حقائق کھلتے گئے اور یوں ان کی اسلام دشمنی کے نظریات تبدیل ہو گئے۔